الحمد لله الذي دبر بقدرته الزمان وقدر المقادير من شعبان الى شعبان وجعله توطنة لبركات رمضان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال سبحانه تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيام معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فما تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: شعبان شهري ورمضان شهر الله. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله سبحانه تبارك وتعالى: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه لأجلي. للصائم فرحتان: فترة عند فطري وفرحة عند لقاء ربي، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. توجہ سے بات سننا، میری آواز بیٹھ گئی ہے مستقل سفروں کی وجہ سے، تو تھوڑا آپ ساتھ بھی ہو. میرے محترم پیارے بھائیوں بزرگوں، یہ جو مہینہ چل رہا ہے بڑا مبارک مہینہ چل رہا ہے. اس مہینے کا نام شعبان کا مہینہ ہے. فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے: شعبان الشهر ورمضان شهر اللہ. شعبان میرا مہینہ ہے، رمضان اللہ تبارک و تعالیٰ کا مہینہ ہے. شعبان کا جو مہینہ ہے وہ رمضان کے مہینے کا مقدمہ ہے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم رمضان کی تیاری شعبان سے کرتے تھے. آپ فرماتے تھے: رمضان کا استقبال کرو شعبان کے روزوں سے، جیسے کہ فرض نمازوں کا استقبال کرتے ہو سنتوں سے. ایک انسان فرض نماز کے پہلے بھی سنتوں کی پابندی کرتا ہے تو آدمی کو فرض نماز میں خوش و خضوع ملتا ہے، آدمی کو نماز میں لطف ملتا ہے، مزہ آتی ہے. ایک آدمی کتنا ہی نماز کا پابند ہو اور سیدھا کاروبار سے دوڑتا دوڑتا سب گلاب بھی مل جائے، تب بھی وہ نماز کی وہ کیفیت نہیں دیتی جو کیفیت پہلے سے آنے والے کی ہوتی ہے، جو نماز کے آگے پیچھے کی سنتیں پڑھتا ہے اور سنتیں پڑھنے کے ساتھ ساتھ نماز کے انتظار میں بیٹھتا ہے پھر نماز پڑھتا ہے. تو یہ فرض نماز کا استقبال ہے سنتوں کے ذریعے. رمضان کی مبارک مہینے کی آمد آمد ہے، کچھ ہی دنوں میں رمضان ہے. رمضان کا استقبال تو شعبان کے روزوں سے. اسامہ فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو جتنا شعبان کے مہینے میں روزے رکھتے ہوئے دیکھا اتنا کسی مہینے میں نہیں دیکھا. لم ار تصوم من الشهر ما تصوم شعبان. رمضان مبارک کے مہینے کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں روزے کثرت سے رکھا کرتے تھے. اسامہ بن زید نے حضور کو سوال کیا کہ اللہ کے نبی آپ شعبان میں بہت روزے رکھتے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے جواب دیا: اسامہ، وذلک شهر یغفر الناس بین رجب و رمضان. شعبان کا ایک مبارک مہینہ جو رجب اور رمضان کے درمیان ہے، اکثر بجمع غفلت میں گزارتا ہے.
وذلك الشغل ترفع الاعمال الى رب العالمين. یہ شعبان کا وہ مبارک مہینہ ہے جس میں پروردگار عالم کے پاس انسانوں کے اعمال پہنچتے ہیں. احب ان یرفع عملی وانا صائم, اور میں چاہتا ہوں جس وقت میرا عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پہنچے تو میں روزے کی حالت میں رہوں. اس لیے آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے. پورے کے پورے مہینے کے آپ نے لگاتار بھی روزے رکھے, پورے کے پورے مہینے کے. لیکن اپنی امت کو فرمایا کہ اگر تمہیں لگاتار روزے رکھنے ہیں تو صرف 15 دن کے شروع کے رکھے. اذا انتصب الشعبان فلا تصوم رواه البخاری. جب شعبان کے 15 دن مکمل ہو جاوے پھر آگے تم کو روزہ نہیں رکھنا. اگر لگاتار رکھے ہیں تو, اگر لگاتار نہیں رکھے ہیں تو ابھی بھی رکھ سکتے ہیں, 2 روزے رکھ دیے, جمعرات کا روزہ رکھے, پیر کا روزہ رکھے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ہر مہینے کے 3 روزے ایام عید کے روزے 13واں 14واں 15واں اردو کے حساب سے روزہ رکھتے تھے ہر مہینے کے, اور ہر پیر اور ہر جمعرات کو اللہ کے نبی روزہ رکھتے تھے. ہماری جماعت اللہ کے راستے میں یہاں سے بہت گئی ہے, رنوج سے بھی اور بالسرا سے بیرون کے ممالک کے اسفار کیے ہیں, افریقہ کے صحراؤں میں, عرب ممالک میں. آپ کو وہاں ہر جمعرات کو, ہر پیر کو عرب کا بچہ بچہ روزہ رکھتا ہے. جماعتیں جب نکلتی ہیں تو کھانے کو شرم آتی ہے. جب پیر کا دن ہوتا ہے یوم الاثنین یوم الخمیس کل الصائمین فی الافریقہ والعرب, پورے عرب اور پورے افریقہ میں اس دن تمام کے تمام روزے کی حالت میں ہوتے ہیں. اگر کوئی انسان ابھی بھی شعبان کے روزے رکھنا چاہے تو رکھ سکتا ہے, 1 رکھ لیا 2 رکھ لیے 3 رکھ لیے. تو میرے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت پر عمل ہوگا. لیکن جو شعبان کے پہلے دن سے لگاتار روزے رکھنا چاہتا ہے تو پھر 15 شعبان کے بعد روزے نہ رکھے. اس لیے شعبان کا روزہ نفل ہے, رمضان کا روزہ فرض ہے. لگاتار مہینے کے روزے رکھنے کی وجہ سے آدمی میں کمزوری کا خطرہ ہے, اس کا جسم کمزور ہو جائے گا, اس کے بدن میں کمزوری آ جائے گی, تو رمضان کے فرض روزوں کے اندر کمی ہونے کا خطرہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم بڑے حکیم نبی تھے, اور آپ نے فرمایا شعبان کے آخر کے دن کے روزے مت رکھو کہ رمضان کے روزے سے روزے مل جائے. کہ رمضان کا روزہ 30 کا ہوتا ہے, 29 کا ہوتا ہے. آپ نے 28 شعبان کو روزہ رکھا, 29 شعبان کو روزہ رکھا, تو رمضان کے روزے سے وہ روزہ مل جائے گا اور یہ شریعت کے اندر ظاہر بات ہو جائے گی. زندگی گزارنے کا طریقہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم فرمایا علیکم بالسنۃ وسنۃ الخلفاء الراشدین المہدیین, کہ تم میری سنت کو لازم پکڑو اور میرے بعد میرے خلفاء کی سنت کو لازم پکڑو, تم کامیاب ہو جاؤ گے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے. یہ 15ویں شب برات کی رات بھی چلی گئی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری منظوری ملائکہ کو دی, جس طرح منظوری ہوتی ہے فیصلے تو شب قدر کی رات میں ہوتے ہیں. اب بھائی رمضان کی آمد آمد ہے. جب رمضان کا مبارک مہینہ ہوتا ہے, جب کسی انسان کو اکثر یہاں کلر والے بہت ہیں جو مکانوں میں شادی کے موقع پر کلر کراتے ہیں, تو پرانے مکان میں اگر کلر کرانا ہو نیا تو پرانے کلر کو رچنا پڑتا ہے, پرانے کلر کو نکالنا پڑتا ہے, تو جا کے نیا رنگ چڑھتا ہے. رمضان کا مبارک مہینے کے رنگ کو چڑھانا ہو, رمضان کی برکتوں سے مالا مال ہونا ہو, اور رمضان میں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو متوجہ کرنا ہو, تو رمضان کے آنے کے پہلے پھر اپنے دل کو صاف کرنے کی ضرورت ہے. اپنا دل بالکل صاف ہو جائے, دل میں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں متوجہ ہوگی, ہمارا دل گناہوں سے, عداوت سے, کینہ سے ہمارا دل پاک ہو جائے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کبھی کبھی شعبان کا روزہ آپ پورا مہینہ رکھتے, لیکن کبھی سحری بھی نہ کرتے, افطاری بھی نہ کرتے, جن کو صوم وصال کہا جاتا ہے. سحری بھی نہیں, افطاری بھی نہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس بلانے کا ارادہ کیا توریت کے لیے, تو کہا موسیٰ تم کو روزہ رکھنا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے 1 مہینے کا روزہ رکھا, نہ سحری کی نہ افطاری کی, جن کو عربی میں صوم وصال کہا جاتا ہے. صوم وصال 30 دن مکمل ہو گئے موسیٰ علیہ السلام کے, تو جب موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جلدی جلدی گئے. جب انسان زیادہ بھوکا رہتا ہے, پیاسا رہتا ہے, تو انسان کے منہ میں بدبو آتی ہے,
اندر کے بخارات پیٹ سے اٹھتے ہیں. اور موسیٰ علیہ السلام نے مسواک کر لی تاکہ اندر کی بدبو ختم ہو جائے, پروردگار عالم کے پاس جانا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پوچھا موسیٰ تم نے مسواک کیوں کر لی؟ مطلب موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے سامنے یوں کہا, پروردگار عالم ایک مہینہ نہ سحری ہوئی نہ افطاری ہوئی لیکن بھوک نہیں لگی, منہ میں بدبو تھی, آپ کی ملاقات میں آنا تھا, آپ سے ہم کلامی ہونے والی تھی, تو میں نے اپنے منہ کی بدبو کو ختم کیا مسواک کے ذریعے. تو اللہ تعالیٰ نے فرما موسیٰ روزے دار کی منہ پروردگار عالم کے نزدیک مشکو عنبر سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے. جاؤ چلا پورا کر کے آؤ, دس دن کی قضا کرو. موسیٰ علیہ السلام کو وہاں سے بھیجا. وَوَعَدْنَا مُوسَى ثَلَاثِينَ لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ فَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ أَرْبَعِينَ لَيْلَةً. اور موسیٰ کا پورا چلا رنوایا روزے کی حالت میں. موسیٰ علیہ السلام سے 30 راتوں کا وعدہ کیا تھا اور اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے 40 راتیں مکمل کی. موسیٰ علیہ السلام کو اس سفر میں نہ بھوک لگی نہ پیاس لگی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی پورے پورے مہینے کا روزہ رکھے تھے. اللہ نے قرآن کریم میں موسیٰ علیہ السلام کے دو اور سفروں کا تذکرہ کیا ہے, جن دونوں سفروں میں موسیٰ علیہ السلام کو بھوک بھی لگی پیاس بھی لگی. اللہ نے قرآن کریم میں موسیٰ علیہ السلام کے سفر کو بیان کیا ہے. موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے جلال و قدر پیغمبر ہیں. اولو العزم پیغمبر پانچ ہیں, معلوم ہے تو سب کو پتا ہے. اولو العزم پیغمبر پانچ ہیں, حضرت نوح علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام اور ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ انبیاء میں سے پانچ پیغمبر اولو العزم پیغمبر ہیں. اللہ نے قرآن کریم کے 28 پاروں میں اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ کیا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب فرعون کو اللہ کی دین کی دعوت دی اور موسیٰ علیہ السلام نے انسان کو مارا تھا, جب موسیٰ علیہ السلام جا رہے تھے دونوں آپس میں ڈر رہے تھے, اس نے موسیٰ علیہ السلام کو دعوت دی موسیٰ, اور موسیٰ علیہ السلام یوں کر کے مکہ مارا, فقد علی, اور وہ دنیا سے ہی چل بسا تھا. لیکن آج تک پتہ نہیں چلا موسیٰ کا اس قبطی کا اس فرعونی کا قاتل کون ہے, لیکن آہستہ آہستہ فرعونیوں کو پتہ چل گیا. تو فرعون کے دربار میں میٹنگ ہوئی کہ موسیٰ علیہ السلام کو سلیب پر چڑھایا جائے گا بدلے میں. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کے بندوں کو اللہ کے دین کی دعوت دے رہے تھے ایک انسان, لیکن ہر نبی کا کوئی نہ کوئی خیرخواہ ہوتا ہے, چاہے دشمنی کیوں نہ ہو. بہت سے غیر مسلم بھی مسلمانوں میں خیرخواہ ہوتے ہیں کہ حالات کے وقت بتاتے بھائی تم یہاں سے ہٹ جاؤ تمہارے خیر نہیں ہے. موسیٰ علیہ السلام کا کوئی خیرخواہ انسان تھا, وہ دوڑتا دوڑتا آیا. وجاء رجل من نفس المدینۃ یسعى قال یا موسیٰ ان الملأ یأتمرون بک لیقتلوک, ابھی مشورہ ہوا ہے فرعون کی میٹنگ میں لیقتلوک آپ کے قتل کرنے کے بارے میں, فخرج جلدی سے نسل چھوڑو, انی فخرج میں آپ کا خیر خواہ ہوں. اب موسیٰ علیہ السلام کو بے سہارا تھے, کوئی تھا بھی نہیں, اور موسیٰ علیہ السلام وہاں سے نکل گئے. فخرج منها خائفا یترقب, اپنا ملک مصر چھوڑا, چلتے چلتے مدین پہنچے. حضرت شعیب علیہ السلام کے ملک میں مدین پہنچے. پورا سفر موسیٰ علیہ السلام کا پیدل ہوا ہے. فخرج منها خائفا, اللہ سے ڈرتے ہوئے بھی, اس سے ڈرتے ہوئے بھی کہ فرعون کے کوئی پیچھے حملہ نہ کرے. یترقب, اللہ سے امید لگاتے ہوئے بھی اور اللہ سے دعا فرمائی, رب نجنی من القوم الظالمین, اے میرے پروردگار مجھے ظالم قوم سے نجات دے. نبیوں پر بھی ڈر آتا تھا, انبیاء علیہ السلام پر حالات آتے تھے, انبیاء علیہ السلام پر تکلیفیں آتی تھیں, اور انبیاء علیہ السلام حالات میں دو کام کرتے تھے, نماز کے ذریعے اللہ کی مدد کو طلب کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا کرتے تھے. مسلمانوں کا سب سے بڑا ہتھیار جو ہوتا ہے وہ دعا ہوتی ہے, اور دعا سلاح المؤمن, کہ دعا تو مؤمن کا ہتھیار ہوتا ہے. ولما توجب تلقاء مدین, جب مدین چھوٹے اللہ سے دعا کی, اسا ربی ایہدینی سواء السبیل, اللہ مجھے سیدھے راستے کا رخ بتا دیجیے. مدین پہنچنے کے بعد ایک کنویں پر پہنچے. ولما ورد ماء مدین وجد علیہ امۃ من الناس یسقون, وہاں بہت سارے لوگ, ایک کنواں تھا, کنواں, ایک کنویں کے اندر لوگ پانی کو کھینچ رہے تھے. وجد من دونہم امرأتین تذودان, شعیب علیہ السلام کی دونوں بیٹیاں آخر میں آئی. وہاں تو بہت بڑا پتھر پڑا ہوا تھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک درخت کے سائے میں بیٹھ گئے تھے. ان پتھر کو ہٹایا, ان بچیوں کو پانی بھرایا. قال ما خطبکما, حضرت موسیٰ نے پوچھا کیوں آئے ہو؟ قال تعالی رسقی حتی یصدر الرعاء وابونا شیخ القبیل, یہ سارے کے سارے پانی بھر کے چلے جاتے ہیں,
ہمارے گھر پر کوئی لڑکے نہیں ہیں، ہم لڑکیاں ہیں، شعیب علیہ السلام کی بیٹیاں ہیں اور ہمارے گھر پر بکریاں ہیں، بکریوں کو پانی پلانے کی ضرورت پڑتی ہے تو بچہ کچا پانی ہمیں ملتا ہے، ہمارا باپ بہت بوڑھا ہے، وہ ابونا شیخ القلی وسقا لہما، ان دونوں کو پانی دیا، ثم تولى الى الظل، ایک درخت کے سائے کے نیچے بیٹھے، پھر اللہ سے جو دعا کی، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اے میرے پروردگار میں آپ کی نعمت کا محتاج ہوں، آج تھکا بھی ہو، بھوکا بھی ہو، جیسا بھی ہو، نعمت تھوڑی ہو یا زیادہ ہو، اللہ پاک میں آپ کی نعمت کا محتاج ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام کو اس سفر میں بھوک بھی لگی اور پیاس بھی لگی۔ قرآن کریم حضرت موسیٰ کا ایک اور سفر کا ذکر کیا ہے، اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت بڑے نبی گزرے ہیں، ایک بار بیان کر رہے تھے بنی اسرائیل کے سامنے، بنی اسرائیل کی قوم بڑی ٹیڑھی میڑھی تھی، ان کے سامنے بیان کر رہے تھے تو ایک نے کھڑے ہو کر پوچھا، موسیٰ اس زمانے میں سب سے بڑا عالم کون ہے، اس زمانے میں سب سے بڑا عالم کون، حالانکہ سب سے بڑے عالم اور سب سے بڑے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نبی بھی ہیں، رسول بھی ہیں، صاحب کتاب بھی ہیں، صاحب شریعت بھی ہیں، نبی الگ ہوتا ہے، رسول الگ ہوتا ہے، رسول کا درجہ نبی سے زیادہ ہوتا ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نبی بھی ہے، رسول بھی ہے، مستقل تورات موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی ہے، موسیٰ کلیم اللہ بھی ہے، میرے نبی حبیب اللہ ہے، حضرت موسیٰ کلیم اللہ ہے، اللہ سے ڈائریکٹ موسیٰ نے بات فرمائی ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یوں کہا، ان لا ادری، مجھے پتا نہیں، لا ادری مجھے پتا نہیں، یا موسیٰ علیہ السلام خاموش رہے، دو جواب دیے روایات میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو غصہ آیا، اللہ تعالیٰ نبیوں کی تربیت کرتا ہے، کرتا ہے، اس میں تھوڑا سا اشارہ اس کی طرف تھا کہ میں ہوں، ارے موسیٰ نے یہ تو نہیں کہا کہ میں سب سے بڑا نبی، میں سب سے بڑا عالم، اس دنیا زمین پر ان سے بڑا کوئی نبی دنیا میں نہیں تھا، کیونکہ صاحب کتاب نبی تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں زندگی چھوٹے بن کے گزارو، جو چھوٹے بن کے چلتا ہے اللہ اس کو آگے بڑھاتے ہیں، میرے نبی نے فرمایا اگر کوئی انسان دنیا میں چلتی ہوئی زندہ لاش کو دیکھنا چاہے تو وہ حافہ کے بیٹے ابو بکر کو دیکھ لے، ابو بکر کی زندگی میں کتنی عاجزی تھی، کتنی تواضع تھی، میرے نبی نے فرمایا ارحم امتی بی امتی ابو بکر، میری امت میں سب سے زیادہ نرم مزاج، سب سے زیادہ قابل رحم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہے، جب نکلتے تھے اپنے گھر سے، جب جاتے تھے مال غنیمت کے پاس اور حکومت میں جاتے تھے تو مدینہ منورہ کے صحابہ کے چھوٹے چھوٹے بچے صدیق اکبر کے کندھوں پر بیٹھ جاتے تھے، کیا مقام تھا، کیا اسٹیٹس تھا پورے عرب میں، لیکن زندگی میں تواضع تھی، تکبر کرنے والا کبھی جنت میں داخل نہیں ہوگا، میرے نبی نے فرمایا الکبریا ورداری والعظمت ازاری فمن نازعتنی منہ شیئا ادخلته فی النار ولا ابالی، رواہ البخاری، کہ تکبر تو میری چادر ہے اور عظمت تو میرا کپڑا ہے، کہ جو میرے کپڑے کو کھینچے گا میں اس کو جہنم کے حوالے کر دوں گا، اس کی مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ آپ نے دیکھا فلائٹ، یہ اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے، اپنے آپ کو، اور یہ بھی بڑا، اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے، جب اڑتا ہے تو اتنا چھوٹا سا دکھتا ہے، تو انسان اپنے آپ کو بڑا کہتا ہے اور لوگوں کی نگاہ میں چھوٹا ہو جاتا ہے، بلکہ میرے نبی نے فرمایا کہ وہ لوگوں کی نگاہ میں خنزیر اور کتے سے بھی زیادہ حقیر ہو جاتا ہے جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے، جب فلائٹ اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ نہیں میں تو چھوٹا ہوں، یوں کر کے چھوٹا بن کے نیچے اترتا ہے تو بہت بڑا دکھتا ہے، دکھتا ہی نہیں دکھتا، اپنے آپ کو چھوٹا بن کے جب انسان ہے تو اللہ لوگوں کے دلوں میں اللہ پاک اس کی محبت، اس کی عزت کو ڈالتے ہیں، ہمیشہ دعائیں زندگی چھوٹا بن کے گزارو، کتنے نادان ہے جو ترقی پر کرتے ہیں غرور، ہم نے چڑھتے ہوئے سورج کو بھی ڈھلتے دیکھا ہے، کتنے بے وقوف ہیں، کچھ پیسے آ گئے، کرسی آ گئی، عہدہ آ گیا، بھول جاتے ہیں اپنے آپ کو، بھول جاتے ہیں میں کون ہوں، آپ دیکھو گاڑی میں بیٹھتے آگے تو دور ٹیڑھے بیٹھے ہوئے ٹیڑھا کیوں بیٹھتا ہے بھائی، کیونکہ اندر ٹیڑھا ہے، بیڑی پیتا ہے تو ٹیڑھی پیتا ہے، یوں پیتا ہے، دونوں یوں جاتا ہے رائٹ سائڈ، کبھی لیفٹ سائڈ جاتا ہے، پھر بیڑی سیدھی بھی نہیں بیٹھا کہ اندر سے ٹیڑھا ہے، آپ نے بائک پر بیٹھنے کی ایکشن دیکھی ہوگی، گاڑی میں بیٹھنے کا طریقہ دیکھا ہوگا، اندر کبر بھرا ہوا ہے، یہ پیسوں کی محبت ہے اور یہ پیسوں کی گرمی ہوتی ہے، لیکن بایو مال آنے جانے والی چیز ہے، الدنیا مدبرہ والآخرۃ مقبلہ،
دنیا دن بدن جا رہی ہے، آخرت دن بدن قریب ہو رہی ہے۔ میرے نبی نے فرمایا تم دنیا کے بیٹے مت بنو، آخرت کے بیٹے بنو۔ لا تکونوا من ابناء الدنیا فکونوا من ابناء الاخرہ۔ تم دنیا کے بیٹے مت بنو، آخرت کے بیٹے بنو۔ دنیا تو چند دن کا کھیل ہے، یہی تجھ کو دن ہے۔ رہو سب سے اعلیٰ، وہ زینت نرالی، وہ فیشن نرالا، جیا کرتا گے یوں ہی کیا مرنے والا۔ تجھے اس نے ظاہر میں دھوکے میں ڈالا، تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جگہیں تماشا نہیں ہے۔ میرے بھائیو دنیا تو چند دن کا کھیل ہے، یہاں کے سوکھ تھوڑے ہیں، یہاں کے دکھ زیادہ ہیں، یہاں کی مسکراہٹیں تھوڑی ہیں، یہاں کی چیخیں زیادہ ہیں، یہاں کا ہنسنا تھوڑا ہے، یہاں کا رونا زیادہ ہے، یہاں کی آبادی تھوڑی ہے، یہاں کی ویرانی زیادہ ہے۔ ارے مٹ جانے والی بھی کوئی سلطنت ہوتی ہے، ڈوب جانے والا بھی کوئی عروج ہوتا ہے۔ جس زندگی کو موت کھا جائے وہ بھی کوئی زندگی ہے، جس جوانی کو بڑھاپا کھا لے وہ بھی کوئی جوانی ہے، جس ماں کے فقر کا ڈر ہو وہ بھی کوئی مال ہے، جن عزتوں کے پیچھے ذلتیں ہو وہ بھی کوئی عزت ہے، جن محبتوں کے پیچھے نفرتیں ہو وہ بھی کوئی محبت ہے، جن گھروں کو اجڑ جانا ہو، جہاں مکڑیوں کے جالے تن جانے ہو، کل بیتن وان کان سلامتھا، بڑے بڑے محل جا کر دیکھو تو سہی، آج وہاں مکڑیوں کے جالے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں، قبر کے کیڑوں کو قبر کے کیڑے کھا گئے۔ زندگی میں چھوٹا بن کے زندگی گزارو تاکہ باپ اپنے بیٹے کو بیٹا کہہ سکے۔ بیٹا تھوڑا پروفیشنل بنتا ہے نا تو کھیلوں کا بیٹا باپ کی کھیتی والی زندگی کو دیکھ کر فرینڈ سرکل کے سامنے کہتے ہوئے شرماتا ہے، یہ میرے فادر ہیں، یہ تو میرے گھر کے آدمی ہیں، ہم تو ہمارا بعد میں بہت کچھ دیکھ رہے ہیں، کیا زندگیاں لوگوں کی پلٹ رہی ہیں، انسان کہاں سے کہاں جا رہا ہے، دل کی دنیا بدل چکی ہے، انسان کی فکریں بدل چکی ہے، اور موت بالکل پنجا گھانٹ کے سامنے کھڑی ہوئی ہے۔ حضرت موسیٰ نے کہا یوں تو نہیں تم نے بڑا ہو، لیکن اللہ تعالیٰ نبیوں کی تربیت کرتا ہے، کہ جاؤ موسیٰ تم سے بھی ایک میرا بندہ ہے سمندر کے کنارے کے پاس، اس کے پاس جو علم اور علم تو تمہارے پاس بھی نہیں ہے۔ حضرت خضر علیہ السلام خضر بھی بول سکتے ہیں اور خضر بھی بول سکتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کے پاس تشریحی علم تھا، خضر کے پاس تکمیلی علم تھا، یہ بات تھوڑی سمجھائیں گے علماء سمجھ سکتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام صحاب شریعت نبی ہیں، خضر علیہ السلام یہ جو دنیا میں راتوں کا پلٹنا دینوں کا آنا، اس پر یہ نبی اور فرشتے مقرر تکمیلی نظام کو سنبھالنے والے، اگر خضر تکمیلی نظام کے نبی ہیں، بعض علماء نے تو نبی بھی نہیں کہا، لیکن اکثر جمہور مفسرین کی رائے کے مطابق حضرت خضر علیہ السلام نبی تھے۔ جب اللہ نے یوں کہا کہ موسیٰ اب جاؤ خضر کے پاس، حضرت موسیٰ نے فوراً کہا اللہ تعالیٰ میں ضرور جاؤں گا، اب لوگ مجمع البحرین او امضی حقوبا، علم کی علم کا سفر ہے، علم کی تلاش میں ایک اللہ کے بندے کی زیارت میں جاؤں گا، اب لوگ مجمع البحرین، اللہ نے کہا جہاں دو سمندر مثل سمندروں کا سنگم، وہاں میرے بندے خضر کی ملاقات ہوگی، او امضی حقوبا، حکم بولتے عربی میں زمانہ گزرتا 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 زمانے گزر جاوے تب بھی میں زندگی میں بوڑھا ہو جاؤں گا، چلتے چلتے میری موت طاری ہو جائے گی، لیکن میں خضر کی ملاقات کے بغیر نہیں رہوں گا۔ یہ علم کی پیاس ہے، یہ علم کی پیاس ہے، یہ دین کے سیکھنے کی پیاس ہے، جا رہے ہیں۔ اللہ نے کہا موسیٰ ساتھ میں خادم لے لو اور مچھلی کا ناشتہ بھی لے لو، چلو مچھلی کا ناشتہ ٹیفن میں، مچھلی کا ناشتہ لے لو، جب مچھلی جب زندہ ہو کر سمندر میں جانا شروع کر دے یہ تمہارا ایڈریس ہے میرے بندے کی ملاقات کا۔ اللہ نے پورا طریقہ بتایا، اب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے خادم یوشع ابن نون کو ساتھ میں لیا، تو بعد میں بنی اسرائیل کے بہت بڑے نبی بنے، دونوں چلے، موسیٰ علیہ السلام بھی چلے، یوشع ابن نون بھی چلے، ایک دن چلتے رہے، ایک رات چلے، پورا 24 گھنٹے کا سفر ہوا، موسیٰ علیہ السلام کو تھکن لگی، موسیٰ علیہ السلام سو گئے، جب سو گئے یوشع ابن نون جاگتے رہے، جاگتے رہے، ان کے جاگنے کے وقت میں ٹیفن ہلا، زنبیل میں مچھلی ہلی ٹیفن میں، اور یوں ہل کر زندہ ہو گئی،
زندہ ہونے کے بعد سمندر میں سلنگ بناتی بناتی چلی گئی. یوسف نے نون میں کہا یہی تو ملاقات کی جگہ ہے، لیکن موسیٰ علیہ السلام ابھی آرام میں ہے، نبیوں کا عدد ہے اٹھانا نہیں چاہیے. اگر موسیٰ علیہ السلام کو نہیں اٹھایا، اٹھیں گے تو بتا دوں گا. جیسے موسیٰ علیہ السلام اٹھے، یوسف نے نون بول گئے، شیطان ان کو بلا دیا. ایک دن ایک رات اور چلے، 48 گھنٹے کا سفر ہوا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھوک لگی، اپنے خادم کو کہا قول لی بتاہو آتینا غداءنا لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا. ارے لاؤ مچھلی دوپہر کا کھانا، اس سفر میں تو ہم تھک چکے ہیں. فوراً یوسف نے نون میں کہا قال ارائیت اذ اوینا الی الصخرۃ فانی نسیت الحوت وما انسانیہ الا الشیطان ان اذکرہ واتخذ سبیلہ فی البحر عجبا. اے اللہ کے موسیٰ علیہ السلام معذرت چاہتا ہوں، آپ جب پہاڑ کی چٹان پر سوئے ہوئے تھے نا، اس وقت مچھلی اٹھی تھی اور اس سمندر میں چلی گئی، نسیت الحوت، میں تذکرہ کرنا بھول گیا، شیطان نے مجھے بلا دیا. واتخذ سبیلہ فی البحر عجبا، اور مچھلی سمندر میں عجیب طرح سے چلی گئی. حضرت موسیٰ نے کہا قول ذلک ما کنا نبغ، یہی تو ہمارا ایڈریس تھا، یہی تو ہماری منزل تھی. فرتد على آثارهما قصصا، پھر واپس چلے، واپس چلے اپنے قدم کو دیکھتے ہوئے دوبارہ الٹے چلے. علماء نے لکھا ہے جب انسان کی زندگی الٹی چلتی ہے تو مصیبت کے سوا کچھ نہیں ہے. اور جب غصہ الٹے ہو گئے، ایک دن کا سفر زیادہ ہو چکا، غلطی ہو چکی، اب ڈبل واپس نکلنا. جب انسان ڈرائیو کرتا ہے، الٹا کسی نشانے پر 2 کلومیٹر بھی پہنچ جاتا ہے تو اس کو بوجھ پڑتا ہے. جانا کہ 1200 کلومیٹر تو آسان ہے، الٹا 2 کلومیٹر ہو گیا تو اس کے دماغ کی پیشانی پر بل چڑھتے ہیں، تب انسان کی زندگی الٹی ہو جائے گی، اللہ کی مرضیات کے خلاف ہو جائے گی، من مانی ہو جائے گی، خواہشات والی ہو جائے گی، کبھی زندگی میں سکون نہیں ملے گا، بلکہ زندگی کے اندر خسارہ ہی خسارہ ہے، زندگی میں پریشانی ہی پریشانی ہے. اس سفر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں پہنچے، واپس تو دیکھا ایک اللہ کا بندہ بالکل چادر اوڑھ کے سویا ہوا ہے، چادر اوڑھ کے. فَوَجَدَا عَبْدًا مِنْ عِبَادِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمًا. حضرت موسیٰ نے سوال کیا، سلام کے السلام علیکم، تو جواب بھی نہیں دیا، چادر بھی اونچی نہیں کی. دین میں استقبال نہیں ہے، دین میں استقبال نہیں ہے، علم حاصل کرے میں استقبال نہیں ہے. جواب دیا چادر میں، پوچھا من ان، ارے موسیٰ، من موسیٰ، موسیٰ کون، بلی اسرائیل کا موسیٰ، کہ نعم. فقا وعلیکم السلام. یہ لمبا قصہ میں اس پر نہیں جانا چاہتا. اس سفر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھوک بھی لگی، پیاس بھی لگی، بھوک بھی لگی، پیاس بھی لگی. میرے موسیٰ علیہ السلام نے 40 دن نہ سہری کی نہ افطاری کی، تو وہاں نہ بھوک لگی نہ پیاس لگی. امام طبری تفسیر کے کنج ہیں، لکھا ہے تفسیر میں کہ پہلا موسیٰ علیہ السلام کا سفر مخلوق کا خالق کی طرف تھا، مخلوق کا خالق کی طرف تھا، اور یہ دونوں سفر مخلوق کا مخلوق کی طرف تھا. مخلوق کا مخلوق کی طرف سفر، دنیاوی اسباب چلتے ہیں، مخلوق کا خالق کی طرف اللہ کا روحانی اسباب چلتا ہے، اللہ کھلاتا بھی ہے. میرے نبی نے فرمایا یطعمنی ربی. صحابہ کرام نے بھی دیکھا کہ آپ صلی اللہ تبارک بتا رہے ہیں کہ مسلسل مسلسل روزہ رکھتے ہیں، میں سحری میں افطاری تو صحابہ نے بھی روزہ رکھنا شروع کر دیا. صحابہ کرام پر نبی کی نقل اٹھاتے تھے، تو آپ نے کہا ایکم مثلی، تم میرے جیسا بننا چاہتے ہو، مت بنو. یطعمنی ربی ویسقینی ربی، میرا رب تو مجھے کھلاتا بھی ہے، میرا رب تو مجھے پلاتا بھی ہے. لیکن میرے والو، اللہ پاک نبیوں کو کھلاتا ہے، جب نبی ذکر کرتے تو ان کا پیٹ بھر جاتا ہے. روایت میں لکھا ہے علامات قیامت میں جب اللہ دوبارہ عیسیٰ علیہ السلام کو دوبارہ آسمان سے اتارے گا، عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے زندہ آسمانوں پر اٹھایا ہے. وما قتلوه وما سلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك من ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا. قرآن یوں کہتا ہے ان کو یقینی طور پر عیسیٰ علیہ السلام ان کی قوم نے قتل نہیں کیا، بلکہ عیسیٰ علیہ السلام جیسے اللہ نے شکل بنا دی. شبه لهم، بالکل عیسیٰ علیہ السلام، قوم سمجھے عیسیٰ علیہ السلام ہے، ان کو پھانسی دے دی. بل رفعہ اللہ الیہ وکان اللہ عزیزا حکیما. اے قرآن پڑھو اللہ کی قسم، عجیب قرآن کے مضامین ہیں. قرآن پڑھتے جاؤں گے زندگیاں بدلتی چلی جاوے گی. اللہ کا فرمان
عبد المسعود فرمایا کرتے تھے قرآن کریم تو اللہ کا دسترخوان ہے، دسترخوان سمندر کی طرح ہے، گوتا لگانے والا چاہیے، گوتا لگانے والا چاہیے، اللہ کے علوم بھرے ہوئے ہیں قرآن میں. میرے نبی نے فرمایا اوتیت العلم، اللہ نے مجھے اولین کا بھی علم دیا، اللہ نے آخرین کا بھی علم دیا. تو اسی وقت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے زندہ آسمانوں پر اٹھایا. جب دنیا میں آئے گا دجال، آئے گا دجال، اور دجال کے قتل کرنے والے کون ہیں بولو؟ بالشنا والے. تو دجال کو قتل کون کرے گا؟ عیسیٰ علیہ السلام کریں گے. میرے نبی کی خبر ہے دجال کا قاتل عیسیٰ ہوگا. قیامت کے پہلے دجال دنیا میں آئے گا. دجال تو بہت مستقل تفصیل ہیں، آپ کو سننی بھی چاہیے، میرے پاس وقت نہیں ہے. دجال کو سمجھنا اس زمانے میں ضروری ہے کیونکہ زمانے میں بہت دجال نکل چکے ہیں. نیٹو پر دجالی پروگرام شروع ہو چکے ہیں، ہمارے نوجوان دجالی پروگرام سن کر ان کا مزاج یہودیت کی طرف پلٹ رہا ہے، عیسائیت کی طرف پلٹ رہا ہے. کتنے لوگ ناسک بن رہے ہیں مسلمانوں کے بیٹے، ایسے ایسے آپشن موبائلوں میں ہیں جب اللہ سے ان کو کاٹا جا رہا ہے. یہ تبلیغ کی محنت اگر ہماری زندگی میں نہ ہوئے نا تو میں اور آپ کب سے دوسرے دین کے فرقوں کی طرف چلے گا. تبلیغ ایک عجیب محنت ہے جس نے زندگیوں کے دلوں کو پلٹ کے رکھ دیا ہے. وہ تبلیغ کا پہلا سبب اللہ کا یقین دل میں بٹھانا ہے. اللہ کا یقین دل میں بٹھانا اللہ ہی سے ہوتا ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ یہ اندر کی چیز ہے، محمد رسول اللہ یہ باہر کی چیز ہے. لا الہ الا اللہ یہ ظاہر ہو نہیں سکتا، محمد رسول اللہ یہ چھپ نہیں سکتا. لا الہ الا اللہ جب دل میں اترتا ہے تو محمد رسول اللہ ظاہر ہوتا ہے. لا الہ الا اللہ جب دل میں اترتا ہے ہمارا لباس بتائے گا یہ محمد رسول اللہ کا غلام ہے، ہماری داڑھی بتائے گی یہ عاشق رسول ہے، ہمارا معاشرہ بتائے گا اس کے دل میں لا الہ الا اللہ اترا ہوا ہے، ہمارا رہن سہن ہمارے معاملات بتائیں گے اس کے دل میں لا الہ الا اللہ اترا ہوا ہے. جب دجال دنیا میں آئے گا دجال کے پاس بڑی طاقت ہوگی. ہر نبی نے اپنے قوم کو دجال کے فتنے سے ڈرایا ہے، میرے نبی نے بھی ڈرایا ہے. میرے نبی نے کہا اگر میری موجودگی میں آ جائے گا تو آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں سنبھال لوں گا، لیکن میرے بعد آیا اس کو قتل کرنے والے عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے. دجال کے ایک ہاتھ پہ جنت ہوگی، ایک ہاتھ پہ جہنم ہوگی. اس وقت یقین والوں کا فیصلہ ہوگا کیونکہ اللہ تعالیٰ سامنے جنت دکھائے گا. یہ اللہ کی طرف سے ڈھیل ہوگی کہ لوگ دجال کی باتوں پر یقین کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. دجال کے آنے کے پہلے اللہ مکہ میں مدینہ منورہ میں زلزلہ لائے گا. مکہ میں جتنے منافقین ہوں گے اور جتنے ریاکار ہوں گے وہ فوراً زلزلے کو دیکھ کر مکہ سے باہر نکل جائیں گے. پھر اللہ دجال کو بھیجے گا. دجال مکہ اور مدینہ منورہ کے علاوہ پوری دنیا میں گھومے گا، راکیل کی رفتار پر چلے گا، راکیل کی رفتار پر چلے گا، سب کو ملے گا. یہ جنت ہے، جو لوگ اس کو خدا مانیں گے اس کو جنت میں ڈالے گا، حقیقت میں وہ جہنم ہوگی. جو جہنم ہوگی حقیقت میں وہ جنت ہوگی. انسان کو قتل بھی کرے گا، دوبارہ زندہ بھی کرے گا. اللہ اتنی بڑی طاقت دے گا، ایمان والوں کے یقین اور دجال کے فتنے کے وقت پرکھا جائے گا. آج کہیں بھی تھوڑا سا چمتکار کہیں ہو گیا نا، ایمان والوں کے بول بدل جاتے ہیں. دیکھو وہاں تو یہ ہوا چمتکار، کتنا خطرناک دجال کا چمتکار ہوگا. لڑے گا تو اللہ تو یہی ہے، زندہ بھی کرتا ہے مارتا بھی ہے. یقین کا بڑا مسئلہ ہوگا، بچپن سے ہی اللہ کی باتوں پر یقین، نبی کی خبروں پر یقین. میرے نبی کا وہ جھوٹا ہے، اس کی پیشانی پر کاف فا رو لکھا ہوگا، آنکھ سے کاڑا ہوگا. آپ دیکھا وہ دجال جھوٹا ہے، نبی کی خبروں پر یقین ہوگا. دجال دنیا میں آ گیا ہوگا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو دمشق کی جامع مسجد پر اللہ عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان سے اتارے گا. آسمانی نظام تو عیسیٰ علیہ السلام فرشتوں کے ذریعے اتریں گے، دمشق والے سیڑھی رکھیں گے. مغرب کے پہلے پہلے سیڑھی پر سے عیسیٰ علیہ السلام نیچے اتریں گے، بالکل 34 سال کی نوجوان عمر ہوگی. جنت میں اللہ عیسیٰ علیہ السلام کی عمر دے گا. اس کی عمر دے گا؟ عیسیٰ علیہ السلام کی عمر دے گا. آدم علیہ السلام کا قد دے گا، ایوب علیہ السلام کا دل دے گا، یوسف علیہ السلام کا حسن دے گا. حسن یوسف دم عیسیٰ یلے بیدا داری آچے غما خوبا دارت تو تنہا داری، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق دے گا.
میرے نبی کے اخلاق دے گا. اختر نہ لبو مسی اس طرح دل لگی نبی سینے پہ تیر کھائے جا قدم آگے بڑھائے جا. یعنی زبان حال سے کہہ دے کہ تو ستائے جا کہ نبی کے اخلاق ہے صبر صبر صبر. کبھی انتقام نہیں لیا, کبھی کسی کو برا نہ کہا, کبھی کسی کو کچھ نہیں کہا کچھ نہیں کہا. اے میرے نبی کے اخلاق اللہ جنت میں ہر جنتی کو دے گا. تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ عزیز ہو کو شکست تر نگاہ آئینہ ساز میں. نبی جی اللہ فرماتے نبی جی وقف جناحت تیرے تو اللہ نے قرآن نبی کے اخلاق کی قسم کھائی. نون والقلم وما يشكرون ما انت بنعمه ربك بمجنون وانك لمجد غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم. نون کی قسم اس قلم کی قسم جو قلم لکھتا ہے نبی تیرے اخلاق عظیمہ کی قسم. لا لا شاباش شاباش. لیکن میرے نبی کو یوں کہا نبی اخلاق میں اور آگے بڑھ. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. نبی جی اپنے پروں کو جھکا دو ایمان والوں کے سامنے, اپنے پروں کو جھکا دو. پر تو پرندے کے ہوتے ہیں نا بھائی, انسان کے پر نہیں ہوتے. قرآن سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ یوں فرمانا چاہتے ہیں جب پرندہ جب زخمی ہو جاتا ہے, یا تو لوگ شکاری بیٹھے ہیں نا سب, پرندہ جب زخمی ہو جاتا ہے تو پرندہ یوں کہتا ہے زبان حال سے اب مجھے ذبح کر دو. اڑنے کی پرواز تو ختم ہو چکی ہے, قدم قدم پر محتاج بن چکا ہوں, مجھے ذبح کر دو. نبی جی گالی بولنے والوں کو دعا دو, لوگ تمہیں گالی بول کے ذبح کرے. نبی صبر کرو بلکہ گالی بولنے والے کو بتا دو ادھر آ ستم گر ہنر آزمائے تیر آزما ہم جگر آزمائے. گالی بولنے والوں کو پھولوں کے ساتھ خوشخبری دو. اے میرے نبی کے اخلاق ہے, اے میرے نبی کا کیریکٹر ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام جیسے بھی زمین پر اتریں گے امام دہلی مسجد میں موجود ہوں گے دمشق میں, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیشانی سے جیسے آدمی غسل کر کے آتا ہے نا تو کیسے قطرے موتیوں کی طرح ٹپکتے ہیں, عیسیٰ علیہ السلام کے پیشانی پر سے موتیوں کی طرح چمکدار قطرے زمین پر ٹپکتے ہوں گے. مغرب کا وقت ہوگا, کیا نبی کی زیارت ہوگی, امت محمدیہ کا مجمع ہوگا, امام مہدی علیہ السلام موجود ہوں گے دمشق کی جامع مسجد میں. امام مہدی کہیں گے عیسیٰ مغرب پڑھائے, ہمیں نہیں نہیں پڑھاؤں گا, ترغیب دیں گے. ایک روایت کے مطابق امام مہدی مغرب کی نماز پڑھائیں گے, عیسیٰ علیہ السلام تکبیر کہیں گے, عیسیٰ علیہ السلام سب سے مصافحہ کریں گے امت محمدیہ سے. دجال کو پتا چلے گا عیسیٰ علیہ السلام آ چکے ہیں تو عیسیٰ علیہ السلام کا نام سن کر دجال اس طریقے پر پگھلے گا جس طرح نمک پانی میں پگھلتا ہے, بالکل پگھل جائے گا. پر مقام لوط فلسطین میں جگہ ہے جہاں تبلیغی بہت بڑا مرکز ہے, بھائی کنواں ہے یہ مقام لوط پر عیسیٰ علیہ السلام دجال کو پکڑ کر بھائی اس کو قتل کریں گے. دجال کے قتل کے بعد ساری امت محمدیہ عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوگی, عیسیٰ علیہ السلام کا نکاح بھی ہوگا, اولاد بھی ہوگی, زمین خزانے کھول دے گی, برکت اللہ کھول دے گا. پورے عرب میں پورے دنیا میں ایک انسان زکات دینے والا نہیں ہوگا. ایک انار کے چھلکے میں پورا خاندان, ایک انار کے پھل میں پورا خاندان رس پیے گا. کتنی برکتیں ہوگی, زکات دینے والا کوئی نہیں ہوگا. اب یہ ماحول چلتا ہی ہوگا, اچانک یاجوج ماجوج شروع ہو جائیں گے. حتی اذا فتحت یاجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون. یاجوج ماجوج وہاں سے آنا شروع کریں گے. اتنی خطرناک قوم ہے یاجوج ماجوج, جب ان کا پہلا ٹولہ جب دیوار توڑ کے نکلے گا تو محلے تغریہ ایک بہت بڑا ملک کے سامنے تالاب ہے بالکل لبالب بڑا ہوا, وہ آتے ہی پانی کو پی جائیں گے. ایسا پانی پیئیں گے کہ زمین خشک ہو جائے گی. دو منٹ کے بعد دوسرا آئے گا یاجوج ماجوج کا ٹولہ, وہ سمجھے گا یہاں کبھی زندگی میں پانی بھی نہیں تھا. زمین میں فساد مچائیں گے, عیسیٰ علیہ السلام گھبرائیں گے, سارے امت محمدیہ کو لے کر جبر خبر پر چلے جائیں گے. اس وقت کھانا بھی نہیں ہوگا, پانی بھی نہیں ہوگا. بولے حدیث پاک میں لکھا ہے بخاری شریف کی روایت ہے, اس وقت امت محمدیہ کا کھانا اللہ کا ذکر ہوگا. اس بات کو سنانے میں اتنی لمبی بات نہیں ہے, وہ لا الہ الا اللہ پڑھیں گے تو ان کا پیٹ بھر جائے گا, سبحان اللہ کہیں گے تو ان کا پیٹ بھر جائے گا, اللہ اکبر کہیں گے تو ان کا پیٹ بھر جائے گا.
بھائیو چلتے اٹھتے یہ ذکر کرو سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ چار کلمہ کوہت پہاڑ سے بھی زیادہ وزن والے ہیں. سبحان اللہ پڑھنے کا ثواب کوہت پہاڑ سے بھی زیادہ، الحمد پڑھنے کا ثواب کوہت پہاڑ سے بھی زیادہ. ہمارے تبلیغ میں فضائل کا علم ہے، فضائل کا علم حاصل کر کے ہم فضائل پر عمل کرنے والے بنے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم پورا پورا مہینہ روزہ رکھتے تھے، تو صحابہ نے بھی روزہ رکھنا شروع کیا، تو آپ نے فرمایا نہیں نہیں تم میری مسامت مت کرو، اگر تمہیں روزہ رکھنا تو سب میں داؤد ہی رکھو، داؤد علیہ السلام کا روزہ. ایک دن روزہ رکھو ایک دن افطار کرو، ایک دن روزہ رکھو ایک دن افطار کرو. یہ داؤد علیہ السلام کا روزہ سب میں داؤد ہی تھا. یہ شعبان کا مبارک پایا مہینہ چل رہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم شعبان میں ہی رمضان کی تیاری کرتے تھے. اب یہ دعا پڑھتے رجب کا چاند دیکھتے ہی سب کو پتا ہے، یہ اللہ رجب میں برکت دے، شعبان میں برکت دے. اللہ بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا الی رمضان، اللہ ہمیں رمضان تک پہنچا دے. ابھی آپ یہ دعا کرو اللہ بارک لنا فی شعبان وبلغنا الی رمضان، اللہ ہمیں شعبان میں برکت دے، ہمیں رمضان کے مہینے تک پہنچا دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کی برکتوں سے مالا مال ہونے کے لیے، رمضان کی برکتوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے لمبی عمر کی اللہ سے دعا کر کے یوں کہتے تھے کہ اللہ شعبان میں برکت دے اور مجھے رمضان کے مہینے تک پہنچا دے، تاکہ میں رمضان میں اللہ کی برکتوں سے فائدہ اٹھا سکوں. میرے بھائیو یہ رمضان کے مبارک مہینے کی آمد آمد ہے، ابھی سے بھی رمضان کی تیاری شروع ہو چکی ہے، رمضان کی تیاری شروع ہو چکی ہے، رمضان کا مبارک مہینہ آ رہا ہے. اگر معاذ بن جبل فرماتے ہیں کہ رمضان کا جو مہینہ رمضان کا مہینہ، جب رمضان کی پہلی رات ہوتی ہے، ابو ہریرہ فرماتے ہیں اللہ رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے، فتحت ابواب الرحمہ رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں، فتحت ابواب الجنہ جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں، غلقت ابواب جہنم جہنم کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، سلسلت الشیاطین شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے. جو رمضان کا پہلا روزہ رکھتا ہے پچھلی زندگی کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. ترغیب ترغیب کی روایت ہے، تراویح کے ایک سجدہ کرنے پر 1500 نیکیاں ملتی ہیں، ایک سجدہ کرنے پر اللہ جنت میں سرخ یعقوب کا محل بناتے ہیں، جس محل کے 70,000 سونے اور چاندی کے دروازے ہیں. ایک سجدہ کرنے پر اتنا ملے گا، تراویح کے کتنے سجدے ہیں. اللہ ہمیں رمضان تک پہنچا دے، رمضان تک پہنچا دے. معاذ بن جبل فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ پہلے عاشورہ کا روزہ فرض تھا، اللہ نے رمضان کا روزہ اللہ نے آہستہ آہستہ نازل کیا. پھر نماز کا حکم آیا، عرب کے ریگستانوں میں، پوری بات تفصیل سننا، عرب کے ریگستانوں میں اور نجد کے صحرا میں گرمی میں رمضان کا روزہ عربوں کے لیے مشکل تھا. اللہ نے ایک سال رمضان کے روزے کو فرض دے کیا. معاذ بن جبل فرماتے ہیں، معاذ بن جبل فرماتے ہیں کہ پہلے اس امت میں عاشورہ کا روزہ فرض تھا، ساری امتوں میں عاشورہ کا روزہ، 10 محرم الحرام کا روزہ فرض تھا، اور ایام عید کے 3 روزے فرض تھے. اللہ نے قرآن کریم میں کہا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، ایمان والوں تم پر رمضان کے روزے فرض کیے گئے جیسا تم سے پہلے والوں پر فرض کیے گئے، تاکہ تم اللہ سے ڈرو. رمضان کی روزہ رکھنے کا مقصد کیا ہے؟ زندگی میں اللہ کا ڈر آوے، زندگی میں تقوی آوے. ہماری راتوں کی خلوتیں گندی ہیں نا، خلوتیں پاک ہو جائے. دیکھنا بولنا، آنکھوں کا تقوی، زبان کا تقوی، کانوں کا تقوی، دل کا تقوی، التقوی ہا ہونا اشار الی الصدری. میرے نبی نے فرمایا تقوی تو دل میں ہوتا ہے، اب سینے کی طرف تقوی کا اشارہ فرمایا. رمضان کے روزے رکھنے کا مقصد ولایت ہے، ہماری زندگی تقوی کی دولت سے مالا مال ہو جائے. اللہ نے کیا فرمایا، ایمان والوں تم پر رمضان کے روزے فرض کیے گئے جیسے تم سے پہلے والوں پر کیے گئے. کیا ضرورت ہے کہنے کی؟ اللہ تسلی دے رہا ہے خالی تم پر روزے نہیں گئے، تمہارے پہلی امتوں پر بھی رمضان کے روزے تھے. پورے پاکستان میں رنمت میں خاصی سب کو لگ جانا، خاصی تو کوئی کسی کی خیریت بولو نہیں پوچھتا، وبا ہے بھائی چلی جائے گی. پہلی امتوں پر بھی روزے تھے، ہم پر بھی ہیں، تو آدمی کو مشقت نہیں اٹھتی. اللہ تعالیٰ کیا تسلی کے کلمات دے رہا ہے. معاذ فرماتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت کے اندر بھی روزہ تھا. جب مریم علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر آئی،
عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے، آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام بغیر ماں باپ کے پیدا ہوئے، عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے. اللہ نے پورے قرآن میں صرف مریم علیہ السلام میں، لیڈیز میں، عورتوں میں صرف حضرت مریم کا نام ہے. مریم، مریم عورت کا وہ پردہ ہوتا ہے. اللہ کسی عورت کے نام کو ظاہر نہیں کرتا، لیکن لوگوں کا یہ عقیدہ بن چکا تھا، آج یہ عقیدہ ہے عیسائیوں کا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ ہے. یہ عقیدہ ہے عیسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے بیٹے ہیں. اللہ نے اس عقیدے کو ختم کرنے کے لیے اللہ نے کہا عیسیٰ ابن مریم، عیسیٰ مریم کے بیٹے ہیں، عیسیٰ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں. جب مریم علیہ السلام جب لے کر آئی عیسیٰ علیہ السلام کو، تو قوم نے کہا یہ کہاں سے لائی، نہ شادی ہوئی ہے، کہاں سے لائی؟ قالوا یا مریم، قالوا یا مریم لقد جئت شیئا فریا. مریم کیا ہے یہ، کیا ہے یہ؟ لقد جئت شیئا فریا یا اخت هارون. جب بہن کو بلا کر کسی علاقے میں پائی جاتی ہے، یا اخت هارون، ہارون کی بہن، ما کان ابوک امرا سوء وما کانت امک بغیا، تیری ماں تو بدکار نہیں تھی، تیرا باپ تو ایسا نہیں تھا. حضرت مریم خاموشی سے سنتی رہی، قوم کو تو پتہ نہیں تھا اللہ نے امر دل سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا. تو کیا کہا اس نے، میں روزہ ہوں، انی نذرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا، آج میں اللہ کے لیے روزے کی منت مانی ہے، میں آپ سے بات نہیں کر سکتی. عیسیٰ علیہ السلام کے مذہب میں روزہ رکھنے کے بعد بات کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا تھا، یہ ان کی شریعت کا حکم تھا. ہم تو ماشاء اللہ باتیں کرتے ہیں، ہمارا روزہ نہیں ٹوٹے گا، البتہ جھوٹ سے روزہ پھٹ جاتا ہے، غیبت سے روزہ پھٹ جاتا ہے. الصوم جنۃ ما لم یخلقھا، روزہ ڈھال ہے جب تک اس کو پھاڑا نہ جاوے. صحابہ نے پوچھا کہ لم یخلقھا یا رسول اللہ، قال بکذب او غیبت، جب روزے دار جھوٹ بولتا ہے، غیبت کرتا ہے، تو روزہ پھٹ جاتا ہے. تو مریم نے کیا کہا، اشارہ کیا، اس بچے سے بات کرو. کس سے بات کرو بھائی، تم تھوڑا بولتے رہو تاکہ میرے ساتھ میں، بچے سے بات کرو، بچے سے. تو بچہ کیسے بات کرے گا، اور وہ کہیں پر نکل من کا نفیل محمد سبیا، بچے سے کیسے بات کریں گے، بچہ تو گہوارے میں سویا ہے. ارے علیہ السلام بولے، اور انی عبد اللہ، دو دن کا، ایک دن کا بچہ، اور انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبر بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا. وبر بوالدتی، ذلک عیسی ابن مریم قول الحق الذی فیہ یمترون، یہ عیسی ابن مریم ہے اس کے بارے میں تم شک کی باتیں کرتے ہو. اللہ نے چار بچے بچپن میں بولے ہیں، اس میں عیسیٰ علیہ السلام بھی بچپن میں انہوں نے بات کی ہے. تو عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت کے اندر بھی روزہ تھا، اللہ تعالیٰ نے رمضان کے روزے کو اللہ نے آہستہ آہستہ فرض کیا. پہلے عاشورہ کا روزہ فرض تھا، اب رمضان کا روزہ فرض کیا شراب کی طرح. عرب کی گھٹی میں شراب کی ایسی عادت تھی کہ اللہ نے ڈائریکٹ شراب کو حرام نہیں کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ بڑے قادر مطلق ہے، بندوں سے کسی برائی کو ختم کرنا ہوتا ہے تو اللہ آہستہ آہستہ ختم کرتے گئے. شراب تین دور میں حرام ہوئی. صحابہ نے پوچھا حضور سے، یسألونک عن الخمر والمیسر، اللہ کے نبی سوار اور جوئے کے بارے میں کیا ہے، سطح جوا اور شراب کے بارے میں، تو کیا حکم ہے؟ قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس، شراب میں نفع کم ہے نقصان زیادہ ہے. کتنی آیت نازل ہوئی، تو کچھ صحابہ نے کہا اشارہ ہو چکا ہے کہ شراب اچھی چیز نہیں ہے، پوچھنے بند کر لی. پوچھنے کا ابھی تو حکم نہیں آیا، ناکا پیتے رہے، پیتے رہے. ایک مرتبہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ نے کھانے کی دعوت کی، اور ان کی ہر دعوت شراب کے ساتھ تھی، شراب حرام میں ہوئی تھی. کھانے کی دعوت کی، سب نے کھانا کھایا، مغرب کی نماز کا وقت آیا، امام صاحب نے شراب پی کے نماز پڑھائی، قل یا ایھا الکافرون پڑھا. قل یا، ساری باتیں میں بخاری شریف سے بولتا ہوا، آپ پہلی مرتبہ سنتے ہو تو آپ کو تعجب ہوگا. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون کی جگہ پڑھا اعبد ما تعبدون، لا اعبد میں عبادت نہیں کرتا ہوں ان کی، کافروں کو، جن کی تم کرتے ہو. یہاں کیا غلطی کی، میں عبادت کرتا ہوں ان کی جن کی تم کرتے ہو.
پورے قرآن کی آیت بدل ڈالی. اللہ نے فوراً حکم نازل فرمایا ولا تقربوا الصلاة وانتم سكارى, شراب کو پی سکتے لیکن نماز میں نہیں. آہستہ آہستہ ٹریننگ چلے, ٹریننگ شراب تو پیو لیکن نماز میں نہیں, نماز میں شراب نہیں. اب کچھ نے تو بالکل بند ہی کر ڈالی, کچھ نے کہ ابھی تو حرام نہیں پینے دو نا. پھر متبار ابن مالک انصاری صحابی ہیں, ان کے گھر پر سب کے کھانے کی دعوت تھی, مہاجرین بھی تھے انصار بھی تھے, اور شراب سب نے پی ڈالی, شراب سب کی چڑھ گئی. پھر انصار مدینہ نے انصار کے فضائل بیان کیے, مہاجرین نے مہاجر کے فضائل بیان کیے, لڑے گلتم گلتا ہوئے. سعد بن وقاص نے ایک اونٹ ذبح کیا تھا, اونٹ کی سانے کی ساڑے کی ہڈی سامنے ایک انصاری صحابی کو ماری, نشے میں گلتم گلتا ہو گئے. پھر اللہ نے تیسری بار شراب کو حرام کیا اور یہ حکم آیا یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصار والازلام رجل من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الصلاة فهل انتم منتهون. حرام شراب, ایمان والو شراب حرام, سٹہ حرام, بت حرام, فالے نکالنا حرام. یہ شراب ایسی ہے جب انسان شراب پیتا ہے. چار پانچ دن پہلے ایک جگہ جلسے میں سے رات کو 1 بجے آ رہا تھا, ایک شرابی لڑکا احمد آباد میں اس کی ماں کو مار رہا تھا, اس کی بڑی ماں کا پورا ہاتھ توڑ دیا. جب وہی کھڑا ہو گیا بائک پر تھا, میں کہا اماں جی کیا ہوا, میرے بیٹے کو جماعت میں لے جاؤ, شراب پی کے آتا ہے پوری رات میری ہڈیاں توڑ دیتا ہے. اس کو پتہ نہیں ہوتا کتنے شرابیوں نے اپنی ماں سے زنا کیا ہے, اپنی بہن سے کالا منہ کیا ہے. تو قرآن کہتا ہے, قرآن کہتا ہے انما يريد الشيطان ان يوقي بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر, تم کو اللہ کے ذکر سے روکے, خاندانوں میں عداوت پیدا کرے. میاں بیوی تنگ ہو گئی ہے. ابھی بھوج کا بھوج میں جماعت میں بھی آیا 15-20 دن پہلے, 30 شرابیوں کی ملاقات میں ساتھی مجھے لے گیا, تو اس کی بیوی نے مجھے کہا مولانا میری طرف دیکھو. میں کہا کیا ہے, میں آپ کی طرف دیکھ نہیں سکتا. تو اس نے کہا میرا ہاتھ پورا توڑ دیا ہے میرے صحبت نے, میرا ہاتھ لٹک رہا ہے, تم جماعت میں لے جاؤ. ان کی تشکیل کی, ان کو بھیجا اپنے میسور کے قریب میں, ان کو رام نگر میں جماعت میں بھیجا. 20 دن کے بعد میرے پر ویڈیو کال کیا امیر صاحب نے کہ تیروں کے تیروں تہجد میں نماز میں گڑ گڑا کر اللہ کے سامنے رو رہے ہیں. وہ ماں کیا دعائیں دیتے ہوں گے ان تبلیغ والوں کو جو کہ گھروں پر تشکیل میں جاتے ہوں گے, وہ بیوی کیا دعا دیتی ہوگی اپنے شوہر کے بارے میں جو ان کی تبلیغ کے اللہ کے راستے میں نکلنے جاتے ہیں. بھائیو شراب تو بہت بڑی خطرناک چیز ہے. اللہ نے شراب کو حرام کیا اس طریقے پر, جب شرم حرام شراب حرام, جس صحابی کے منہ میں تھی منہ سے نکال دی, حلق میں پہنچی حلق سے الٹی کر کے نکال دی. انس بن مالک فرماتے ہیں میرے سوتی نے ابا ابو طلحہ کے گھر میں شراب چل رہی تھی, اچانک کوئی باہر آواز لگا رہا شراب حرام شراب حرام. ہر آواز باہر سے گھر میں نہیں آتی. ابو طلحہ نے کہا انس باہر دیکھو, مسلم شریف کی روایت ہے, کیا آواز ہے؟ کہا ابو طلحہ ابا جان شراب حرام ہو چکی ہے, مسجدوں نے شراب دی, فور مسجدیں چیر دیے اور شراب پورے مدینے میں برسا دی, شراب حرام ہو گئی. ایک صحابی نوجوان بڑے مالدار تھے, پوری کیپٹل پوری پونجی پورا پیسہ ملک شام میں جا کر سب کی شراب لے کر آئے, ابھی مدینہ پہنچے بھی نہیں تھے اور سنا کہ شراب تو حرام ہو گئی ہے, سارا پیسہ شراب میں لگا دیا. وہی شراب چھوڑ کر حضور کی خدمت میں آئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم کیا شراب حرام ہو گئی؟ آپ نے کہا اللہ نے شراب کو حرام کر دیا ہے. سارا پیسہ شراب میں لگ چکا تھا, فوراً تمام کے تمام مسجدیں چیرے اور پورے مدینہ منورہ میں شراب اس طریقے پر بگی ہے جس طرح برسات میں پانی گرتا ہے. صحابہ کرام میں ایمان بنا ہوا تھا, 10 سال ایمانی بال بولی تھی, مکی زندگی میں اللہ کو بولا تھا, احکام آنے کے بعد ایمان بنا ہوا تھا, اللہ کے حکم پر عمل کرنے کا جذبہ پیدا ہو گیا. اسی طریقے پر رمضان کے روزے اللہ نے ڈائریکٹ فرض نہیں کیے. اللہ نے پہلے کیا کہا, ایمان والوں سننا, تم پر رمضان کے روزے فرض کیے گئے جیسے تم سے پہلے والوں پر کیے گئے تاکہ تم اللہ سے ڈرو. پھر اللہ نے کہا رمضان کے روزے صرف چند دن رکھنے ہیں, ایام معدودان, 1 سال نہیں, 2 سال نہیں, چند دن. کتنے دن بھائی؟ چند دن. سب رکھتے ہو چند دن؟
چھبیس تو رکھتے ہو نا، انتیس دن یا تیس دن، پھر اللہ نے اور آپشن دیا، فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، اگر کوئی انسان بیمار ہے، روزہ رکھنے سے بیماری کے بڑھنے کا خطرہ ہے، کوئی عورت حمل سے ہے، خون کی تکاواری کم ہے، روزہ رکھنے کی وجہ سے پانی کے کم ہونے کا خطرہ ہے، روزہ نہ رکھیں، روزہ چھوڑ دیں، بعد میں ان دنوں کی قضا کر لیں۔ کوئی انسان سفر کی حالت میں ہے، روزہ مشکل ہو رہا ہے، شریعت کے سفر میں روزہ کھولنے کی اجازت ہے، بعد میں قضا کر لیں۔ آگے شریعت کا حکم تھا وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ، اس امت میں تھا روزہ رکھنے کی طاقت ہو تو روزہ رکھے، نہ رکھنے کی طاقت ہو تو فدیہ دے، ایک مسکین کو کھانا پلا دے۔ یہ حکم اس امت میں تھا، مالدار لوگ کیا کرتے تھے، فدیہ دے، مسکین کو کھانا پلاتے تھے، غریب لوگ روزہ رکھتے تھے۔ اگر یہ حکم اگر آج ہوتا تو، یہ حکم اس امت میں تھا، اللہ آہستہ آہستہ روزے کی پکی عادتیں کرا رہا ہے، اللہ کی ترتیب روزے کا خوگر بنا رہا ہے۔ عرب کے ریگستانوں میں روزہ رکھنا معمولی بات نہیں تھی، پھر اللہ نے آگے کا حکم دیا، فمن شہد منکم الشہر فلیصم، کہ جو بھی رمضان کا مبارک مہینہ پاوے، اس نے رمضان کا روزہ رکھنا فرض ہو چکا، مالدار کو بھی، غریب کو بھی، مرد کو بھی، عورت کو بھی، بادشاہ کو بھی، وزیر کو بھی، لیکن سحری نہیں تھی، 24 گھنٹے کا روزہ تھا اس امت میں، پہلی امتوں میں بھی 24 گھنٹے کا روزہ تھا، اس امت کے اندر بھی 24 گھنٹے کا روزہ تھا، افطاری سحری نہیں تھی۔ سننا میری بات، جیسے انسان افطاری کر، افطاری تو افطاری کرنے کے بعد اگر آنکھ یوں لگ جاتی، دوسرے دن کا روزہ شروع ہو جاتا تھا۔ یہ حکم اس امت میں تھا، آپ نے مغرب میں افطاری کی اور افطاری کرتے ہی آنکھ لگ گئی، دوسرے دن کا روزہ شروع ہو جاتا تھا، اب نہ کھا سکتے ہیں، نہ پی سکتے ہیں، نہ بیویوں سے مل سکتے ہیں۔ یہ حکم اس امت میں تھا۔ ایک مدینہ منورہ کے اونٹ چرانے والے صحابی، کھیتی باڑی کرنے والے صحابی قیس بن سرما رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کھیتی باڑی کرنے کے مدینہ منورہ کے کھیت میں اونٹ چراتے تھے، گرمی کا موسم، عرب کی گرمی، پسینے سے شرابور گھر پر واپس آئے، ہل چلا کر کہا، بیوی بہت تکلیف ہوئی ہے، بہت تکلیف ہوئی ہے، پیاس بہت لگی ہے، بھوک بہت لگی ہے، جان گلے میں آ چکی ہے، جان گلے میں آ چکی ہے، جلدی سے افطاری کا انتظام کرو۔ بیوی نے کہا، میرے پیارے شوہر، آپ کے گھر میں کھجور کا ڈالا بھی موجود نہیں ہے، آپ کے گھر میں کھجور کا ڈالا بھی موجود نہیں ہے، یہ صحابہ کی افطاریہ تھی، بھائیو کسی غریب سے پوچھو غریبی میں سسکنے کا مزہ کیا ہے، کسی بھوکے سے پوچھو کہ سوکھی روٹی کا مقام کیا ہے، کسی پیاسے سے پوچھو کہ پانی کے گاڑ کا مقام کیا ہے، کسی سونے والے سے پوچھو کہ ٹوٹی کھانڈ کی قیمت کیا ہے، کسی بیمار سے پوچھو۔ احمدآباد کی بڑی بڑی ہاسپٹلوں میں آ کر جوان جوان لوگ لیور کے کینسر میں پریشان ہیں، آنکھیں نکالی جا چکی ہیں، زبان کا کینسر ہے، ہڈیوں کا کینسر ہے، بچے تڑپ رہے ہیں، جوان بیویاں تڑپ رہی ہیں، کسی بیمار سے جا کر پوچھو تندرستی کی چند گھڑیوں کی قدر کیا ہے۔ کہا، میرے پیارے شوہر، تمہارے گھر میں کھجور کا دانا بھی موجود نہیں ہے، لیکن بیوی نے دیکھا، میرے پیارے شوہر تو بہت پریشان ہے، لو پڑوس میں جا رہی ہو، پڑوس میں جیسے ہی کچھ لے کر آتی ہوں، پڑوس میں کھجور لینے کے لیے گئی، جیسے ہی واپس آئی، افطاری کا وقت ہو چکا تھا، وہ صحابی قیس بن سرما تھکے ہوئے تھے، آنکھ لگ گئی، آنکھ لگ گئی، بیوی نے دیکھا تو سو چکے ہیں، تو حلق تھا ابن سرما، ابن سرما تم تو ہلاک ہو گئے، تمہارا دوسرا دن کا روزہ شروع ہو چکا۔ مسئلہ معلوم تھا، یہ حکم تھا اس امت میں، اب نہ کھا سکتے تھے، نہ پی سکتے تھے، پوری رات تڑپ تڑپ کے گزاری۔ فجر کے بعد کا وقت ہوا، پھر کھیت میں گئے، ہل چلانے، مزدوری کرنے گئے، جب ظہر کی نماز پڑھنے مسجد میں آئے، بالکل تھکے چور چور ہو چکے تھے، اور نماز کے اندر کی بیہوش ہو گئے، بیہوش ہو گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتا چلا، میرے نبی نے دیکھا کیا ہوا، کارگزاری سنائی تو اللہ کے نبی کی آنکھوں میں ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگے۔ میرے نبی کی امت بڑی لاڈلی امت تھی، حضور نے کہا، اللہ میری امت ایسے روزے نہیں رکھ سکے گی، یہ اللہ رمضان کے روزے میں آسانی پیدا فرما دے۔ اللہ نے میرے نبی کی دعاؤں کو آسمانوں پر سنا، پہلے والی آیت کو منسوخ کیا،
وہی آیت کو بھیجا قلو وشربو کھاتے رہو پیتے رہو قلو وشربو حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر ثم اتم الصیام الى اللیل کھاتے رہو پیتے رہو جب تک صبح صادق طلوع نہ ہو جائے پوری رات کھانے پینے کی چھٹی تراوی کے بعد بھی کھاتے ہو گھر جا کے چھٹی اللہ نے کیا ترجمہ کیا جب تک کالا داغا سفید داغے میں تبدیل نہ ہو جائے یہ ترجمہ ہے کالے داغے سے مراد صبح صادق ہے سفید داغے سے مراد صبح صادق ہے میرے آیت اتری ایک صحابی عدی ابن حاتم حاتم تائی کے بیٹے قرآن کریم کی تفسیر سبق نہ سکے گھر پر گئے اور دو داغے لیے کیا لیے ایک کالا اور ایک سفید اور اپنے تکیے کے نیچے رکھ دیا جب تک کالا داغا سفید نہ ہو جائے تب تک کھاؤ پیو فجر ہو گئی میرا داغا تو کالا جائے کھاتے رہے سورج طلوع ہو چکا کھاتے رہے پیتے رہے لیکن میرا داغا تو سفید ہی نہیں ہوتا حضور کی خدمت میں گئی یا رسول اللہ کہ کیا ہوا کہ حضور میرا داغا تو سفید ہی نہیں ہوتا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ اتنے غصے آپ ہمیشہ مسکراتے تھے کبھی کھلکھلا کر ہنستے نہیں تھے حتیٰ بدت نواجزہ آپ کی داڑھے بہر آگے کھلکھلا کر ہنستے ہنستے آپ نے کہا عدی اس سے مراد تو صبح صادق اور صبح قادر ہیں تم نے تو آسمان کے دونوں کناروں کو اپنے تکیے کے نیچے رکھ دیے ایک یہ بات ہوئی دوسرا کیا ہوا صحابہ کرام عشاء کی عشاء کی نماز پڑھے مسجد میں جاتے تھے اللہ کے نبی کی مجلس میں بیٹھے گھر پر آئے تو بیویاں سو گئی تھی تھوڑا تھوڑا بولو میری آواز گھر گئی بیویاں سو گئی تھی اب بیوی کا روزہ شروع ہو گیا ان کا روزہ شروع نہیں ہوا احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم ہن لباس لکم وانتم لباس لہن علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم فتاب علیکم وعفا عنکم فالآن باشروہن اب اجازت ہے صحابہ گھر پر آئے برداشت نہ کر سکے بیوی سے ہم بستری کر لی بیوی نے کہا ہم روزے میں ہیں کہ ہم کیا کریں ہم بستری ہو گئی تو ایک صحابیہ غریب حضور کے فجر کے بعد یا رسول اللہ بہت روچا پڑا ہے کیا ہوا کیا ہوا حضور میں گھر پر پہنچا میری بیوی روزے کی حالت میں تھی برداشت کے باہر ہو گیا میں نے بیوی سے ہم بستری کر لی روزہ ٹوٹ گیا اب کیا کروں آپ نے کہا کفارہ دے دو رمضان کے روزہ توڑنے کا کفارہ ایک غلام کو آزاد کرنا غلام تو ہے نہیں تحریر الرقبہ یہ آپشن نہ ہو فیتحام ستین مسکینہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ اگر یہ نہ کر سکو تو فصیام الشہرین متتابعین 2 مہینے کے لگاتار روزے رکھنا ہے 2 مہینے کے لگاتار 1 مہینہ رکھا اور بیمار ہو کے روزہ توڑ دیا پھر 2 مہینے رمضان کے روزے توڑنے کا کفارہ ہے میرے حضرت علی فرماتے ہیں ایک انسان نے رمضان کا 1 دن کا روزہ نہ رکھا اللہ قیامت تک کی اس کی عمر دے دے اور قیامت تک کی صبح تک روزے رکھتا رہے تبھی رمضان کے 1 روزے کے برابر اس کو اجر مل نہیں سکتا رمضان کے روزے کی فضیلت ہے تو آپ نے کہا غلام آزاد کر لو کہ یا رسول اللہ میں تو مسکین ہوں غلام کو آزاد کیسے کروں میرے تو طاقت نہیں ہے آپ نے کہا دوسرا آپشن ہے کہ کیا کہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دو حضور مدینے میں سب سے بڑا مسکین میں ہوں میں لوگوں کو کہاں سے کھلاؤں اچھا پھر آپ نے کہا ایک کام کرو 2 مہینے کے لگاتار روزے رکھ لو اس میں تو تمہارا مال جائے گا نہیں کہ یا رسول اللہ 1 دن میں ایسا ہوا ہے 2 مہینے کے لگاتار روزے میرے بس میں نہیں ہیں آپ نے کہا ٹھیک ہے بیٹھ جا ایک صحابیہ انصاری صاحب یا رسول اللہ پورا کھجور کا ٹوکرا بھر کے آئے اللہ کے نبی یہ صدقے کی کھجوریں ہیں آپ اپنے غریب صحابہ پر تقسیم فرما دے آپ نے کہا وہ کہاں ہے روزہ توڑنے والا تو حضور یہی بیٹھا ہوں ادھر آؤ یہ کھجور کا ہے ٹوکرا انڈے مدینہ منورہ میں 60 مسکینوں کے گھر کو تلاش کر ان کے گھر پر سب کو جا کر پہنچا دے کہا یا رسول اللہ میں سب سے زیادہ غریب ہوں ایک کام کرو میرا کفارہ مجھے کو دے دو میرا کفارہ مجھے کو دے دو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق کے سامنے دیکھ کر آپ بہت ہنسے آپ نے کہا جا یہ تیرے لیے صرف ہے
اور میری کسی امت کے اندر یہ چیز جائز نہیں ہوگی۔ ایک لاڈلی امت ہے میرے بھائیو، پھر اللہ نے اجازت دے دی، اب تو رات کو بی بی سے ہم بستری کر سکتے ہو۔ فالآن باشروہن، قرآن پڑھو میرے بھائیو، رمضان کے روزے کے بارے میں، تراویح کے بارے میں اللہ نے عجیب عجیب مضامین بیان کیے ہیں۔ پھر رمضان کا بڑا مبارک مہینہ بھائیو آ رہا ہے۔ میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کے مجمع کے ساتھ ہے، پھر آپ کہتے ہیں اے میرے صحابہ کی جماعت، دیکھو کوئی آ رہا ہے۔ کیا کہا؟ دیکھو کوئی آ رہا ہے۔ صحابہ نے ادھر دیکھا کوئی نہیں، ادھر دیکھا کوئی نہیں، کون آ رہا ہے؟ پھر آپ نے پوچھا هل مستقبلكم، دیکھو کوئی آ رہا ہے، اور یمینا و شمالا، کوئی نہیں۔ حضرت بغل نے پوچھا یا رسول اللہ کون آ رہا ہے؟ نزل الوحی، کیا وحی اتری ہے؟ حضر العدو، کیا کوئی پیچھے دشمن آیا ہے؟ آپ نے کہا لا کوئی نہیں، تو کون آ رہا ہے؟ آپ نے کہا رمضان آ رہا ہے، رمضان آ رہا ہے۔ شاندار طریقے سے میرے نبی نے رمضان کا استقبال کیا، مالی سناور، رمضان آ رہا ہے، رمضان آ رہا ہے۔ رمضان کا مہینہ دعوت کا مہینہ ہے، رمضان کا مہینہ عبادت کا مہینہ ہے، رمضان کا مہینہ دعا کا مہینہ ہے، رمضان کا مہینہ سخاوت کا مہینہ ہے۔ غزوہ بدر رمضان میں ہوا، مکہ فتح رمضان میں ہوا۔ عبادت رمضان کا مہینہ قرآن کی تلاوت کا ہے، اللہ کے ذکر کا ہے، نفلی نمازیں پڑھنے کا ہے۔ جتنا ہو سکے اللہ کے عبادات رمضان میں زیادہ کرو، دعا کرو، افطاری کے وقت دعا قبول ہوتی ہے۔ ایک بات سنا دو، وقت تک بھی مجھے جانا ہے۔ افطاری کے وقت کا مطلب یہ ہوتا ہے، عربی میں روزے کو صوم بولتے ہیں، افطاری بولتے روزہ کھلنے کو، جب گھنٹی بجے گھنٹی، روزہ کھلتے وقت جب تم منہ میں کھجور لو، اس وقت دعا قبول ہوتی ہے۔ تم جو دعا کرو گے کل آپ کو قبول ہوتی دکھائی دے گی۔ ہم پہلے سے دعا کرتے ہیں اور گھنٹی کے پانچ منٹ پہلے ہاتھ یوں کر کے گھنٹیوں کی طرف دیکھتے رہتے ہیں، تو اس کا قبول نہیں ہوتی۔ افطاری کے وقت دعا قبول ہوتی ہے۔ اسے میرے بھائیو، رمضان کا مبارک مہینہ دعا کا مہینہ ہے، رمضان کا مہینہ سخاوت کا مہینہ ہے۔ میرے نبی رمضان میں آپ کی سخاوت تیز خواصی بھی زیادہ ہو جاتی تھی۔ علماء پر خرچ کرو، غریبوں پر خرچ کرو، رشتہ داروں پر خرچ کرو، کسی کو پتہ نہ چلے۔ ہماری جماعت مہمان رسول آتی ہے، گرم گرم روٹی کھلاؤ۔ یہاں تو لوگ بہت اچھا کھلاتے بھی ہیں، پلاتے بھی ہیں، شہری میں کیلے بھی کھلاتے ہیں۔ آنے والی جماعت کی قدر کرو، ماں باپ کی سب سے پہلے قدر کرو، ماں باپ کی سب سے پہلے قدر کرو۔ ماں باپ کو ستانے والا سب قدر سے محروم ہو جاتا ہے، ماں باپ سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں ہے۔ ہاں، ماں اور باپ بہت بڑی نعمت ہیں، ان لوگوں کو جا کر پوچھو جن کی ماں دنیا میں نہیں ہے۔ ماں باپ رمضان میں ماں باپ کے پاس جاؤ، ماں کو کبھی ستایا ہے، ماں سے معافی مانگو۔ جب ماں دنیا سے رخصت ہو جاتی ہے، بیوی دوسری مل جائے گی، ماں نہیں مل سکتی، ماں نہیں مل سکتی۔ پہلے ماں باپ کی قدر کرو، ماں کے پیروں کو چومو۔ امام شافعی جب رات کا وقت ہوتا تھا، اپنی ماں کے پیروں کو چومتے تھے، اپنی ماں کے پیروں کو چاڑتے تھے۔ ان کی ماں فرماتی، بیٹا امام شافعی، انت امام العرب والعجم، تو عرب کا بھی امام ہے، عجم کا بھی امام ہے، تو میرے پیروں کو چاڑتا ہے۔ فرماتے، ماں میں تمہارے پیروں کو نہیں چاڑتا، میں تو جنت کی نعمتوں کو چاڑتا ہوں۔ اللہ نے میری ماں کے پیروں کے، اللہ نے جنت بنائی ہے، باہر جنت کا دروازہ ہے۔ باپ کے آگے مت چلو، تکیے کے پاس مت بیٹھو، اپنے ابا کو آگے بٹھاؤ، ابا کو اچھے انداز سے بولو، میرا ڈوہا، میرا۔ عجیب عجیب لوگ آپ کی فیشن میں ابا سے بات کرتے ہیں۔ ابھی تو کچھ کمائی کی سیزن بھی ہے، ہمارے ماں باپ نے کھیتوں میں مزدوری کر کے ہمیں پڑھایا، ہمیں بڑا کیا، ان کو جا کر پوچھو ان کی راتیں کیسی گزری ہے، ان کے دن کیسے گزرے ہیں۔ ہم اپنے ماں باپ کو بھول جاتے ہیں۔ بارش نہ والو، رنوج والو، اللہ نے تمہارے حلقے کو بڑا مضبوط بنایا ہے۔ یہ حلقہ سخاوت والا حلقہ ہے، عبادت والا حلقہ ہے۔ رنوج میں جاؤ، رمضان میں آپ کو جب ملا وہ قرآن پڑھتے وہاں آپ کو ملیں گے، عجیب قرآن کریم کے وہاں پڑھنے کی فضا ہے۔ پورے پورے دن وہاں کے بڑے قرآن پڑھتے ہیں، سارے علم قرآن پڑھتے ہیں۔ بارشن میں میرے بھائیو سخاوت بہت زیادہ ہے، یہاں کے لوگ آنے والوں کو بہت کھلاتے بھی ہیں، پلاتے بھی ہیں۔ اور رمضان میں کتنی جماعتیں اللہ کے راستے میں نکلتی ہیں۔ رمضان میں جماعت میں نکل کر نقد جماعت نکالو، رمضان میں اجر بڑھ جائے گا۔
ایک فرض کا ثواب 70 فرضوں کے برابر، نفل کا ثواب فرض کے برابر، یہ تو مقام پر ہے، اللہ کے راستے میں نکلنے کے بعد تو اجر کی کوئی انتہا نہیں ہوگی۔ اسے میرے بھائیو، اگر میں بہت لمبی تشکیل کروں گا تو میرے پاس وقت کم ہے، پورا مجمع پر ارادہ کرے ماشاء اللہ ہمیں رمضان میں اللہ کے راستے میں 3 دن لگانے ہیں، رمضان کے بعد 4 مہینوں میں جانا ہے، اور ہماری جماعت فوراً یہاں سے جاوے، بیرون جماعت اللہ کے راستے میں جا رہی ہے، افریقہ کے ممالک میں اور یورپ کے ممالک میں ہماری جماعتیں بن بن کے جا رہی ہے، جانے والے مالدار نہیں ہوتے، مزدوری کرنے والے جاتے ہیں، قرضہ لے کر جاتے ہیں، قرضہ لے کر جماعتوں میں جا کر اللہ کے سامنے روتے ہیں، ہمارے اسما جب گوجرا فرماتے ہیں، میرے ابا نے کبھی بمبئی نہیں دیکھا، میرے ابا نے کبھی بمبئی نہیں دیکھا، اسماعیل کو دین کی نسبت اللہ نے پوری دنیا کو دکھا دیا۔ دعوت کا کام کرتے رہوں گے، اللہ مشرق میں لے جائے گا، اللہ مغرب میں لے جائے گا، اللہ شمال میں لے جائے گا، اللہ جنوب میں لے جائے گا۔ اسے میرے بھائیو، ہمارا مجمع میرے حضرات کے 2 مرتبہ 4 ماہ لگے ہیں، یا تو بہت بڑا عملہ ہے، 2 مرتبہ 4 مہینے والوں کا، 3 مرتبہ 4 مہینوں والوں کا، اور ان کے قواعد نہیں تو قواعد تو پورے ہو جائیں گے، اللہ کے راستے بیرون کے ساتھی ہمارے کھڑے ہو جائے۔ انسان اللہ نے پیسہ دیا ہے، جان اور مال اور پیسے اللہ کے حکموں پر لگیں گے، اللہ برکتیں دے گا، اللہ نعمتوں کی بارش برسائے گا، ورنہ مال تو خواہش پر لگنے والی چیز ہے۔ وہ ہمارا پورا مجمع ارادہ بھی کرے انشاءاللہ ہمیں اللہ کے راستے میں ہر مہینے میں 3 دن جماعت پہ نکلنا ہے۔ اب بتاؤ، اس کے بیرون جانے کے لیے کون کون تیار کھڑے ہو کر ناموں کو پیش کرے؟ تو ماشاء اللہ یہ تیار ہے ہمارے ساتھی، کیا نام بھول گیا؟ اقبال بیکڑیا، اقبال بیکڑیا جی، بتائیے۔